साहब दामद बरकातहुम हमारे दरमियान तशरीफ फरमा है। मुल्क के हालात से मुताल्लिक़ और मकासद से मुताल्लिक़ बड़ी काफ़ी तजुर्बाती सलाहियत आप रखते हैं। गुजारिश है कि इस वक्त में तलबा भी हैं, उनके वालिदैन भी हैं, जिम्मेदार भी हैं, असातिज़ा भी हैं, इन बच्चों की माएँ भी हैं, इन सब से मुताल्लिक़ मुख्तसरन सही आपसे गुजारिश है कि सबसे मुताल्लिक़ कुछ बातें रहनुमाई फरमाएँ और इस वक्त मुल्क के हालात हैं उस सिलसिले में भी रहनुमाई फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो हज़रात बाहर हैं वो अंदर आ जाए, ऊपर वाले भी नीचे आ जाए, जगह है, ऊपर वाले भी नीचे आ जाए। जमात के जो साथी ऊपर के हिस्से में बैठे हुए हैं उनसे गुजारिश है नीचे के हिस्से में आ जाए। जो हज़रात दूर दूर बैठे हुए हैं जिनको कोई उज़ूर है तो ठीक है, वरना करीब होकर तशरीफ रखें, इंशाअल्लाह तमाम। मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गों और पर्दा नशीन ख़वातीन, असल में इस वक्त मकतब के जो प्रोग्राम होते हैं उस प्रोग्राम में बयान की ज़रूरत नहीं, बयान की ज़रूरत नहीं, क्योंकि बच्चों का प्रोग्राम ही पैगाम है। स्कूल में ड्रामा होता है, स्कूल के अंदर ड्रामा होता है, वो एक बनावटी चीज होती है, एक दिखावे की बात होती है। अभी हमारे जो बच्चों ने मकतब में जो प्रोग्राम पेश किया वो हकीकत है, ड्रामा नहीं, और एक पैगाम दिया है बच्चों। थोड़ी सी उनके ऊपर मेहनत हुई, उनकी ज़बान से अल्लाह का कलाम जारी हो गया, उनकी ज़बान से नबी का कलाम जारी हो गया, उनकी ज़बान से हदीसें जारी हो गई, सुन्नतें जारी हो गई, कुरान जारी हो गया। थोड़ी सी मेहनत। अब जो बच्चे यहाँ पढ़ रहे हैं, इन बच्चों के अगर मैं वालिद साहब से पूछूं तो उनका क्या हाल है? बच्चा तो यहाँ पढ़ रहा है, माशाल्लाह कुरान सीख रहा है, दीन सीख रहा है। अगर उनके अब्बा हैं, उनके अम्मी यहाँ हैं, उनका हाल मैं पूछूं तो क्या? थोड़ी सी मेहनत हुई है तो माशाल्लाह इनके बच्चों के अंदर इतनी प्यारी प्यारी बातें, मासूम बच्चे ऐसा अपनी ज़बान से अदा कर रहे थे, खुशी हो गई। बड़े बड़े लोगों को माइक के सामने खड़े होने से पसीना निकल जाता है, बड़े बड़े लोग ही माइक के सामने खड़े तो उनको पसीना निकल जाता, मुंह नहीं खुलता। लेकिन छोटे छोटे मासूम बच्चे, इनके ऊपर उस्तादों की कितनी मेहनत हुई है, इस मेहनत की वजह से छोटे छोटे मासूम बच्चे बच्चियाँ माइक के सामने खड़े होकर आकर कुरान हदीस। तो ये जो प्रोग्राम है ये प्रोग्राम नहीं है, पैगाम है। ये बच्चों ने पैगाम दिया, बहुत अच्छी अच्छी बातें, मालूमात हमारे सामने रखी। अब आगे मुझे बयान करने की जरूरत नहीं, क्योंकि तकरीबन 3 घंटे से आप लोग यहाँ बैठे। मस्तूरात सबसे ज्यादा मुजाहिदा की मस्तूरात का होता है। 3 घंटे से माशाल्लाह बच्चों की माएँ और बच्चों के बाप सरपरस्त यहाँ बैठे हैं। मुझे और तफसील से लंबा बयान करने की जरूरत नहीं, कुछ बातें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। लेकिन जो बातें यहाँ बोली जाएंगी अमल की नीयत से सुने। हम जो बात करेंगे और जो बात होगी यहाँ अमल की नीयत से सुनेंगे तो फायदा सब करेंगे इंशाअल्लाह। अब देखिए, अभी मैं बयान और तकरीर से हटकर कुछ तजुर्बे की रोशनी में कुछ बातें आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले मैंने पूछा मुफ्ती साहब से कि बोर्ड एग्जाम में बच्चे कौन कौन गए थे। उन्होंने कहा हमारे इस मकतब से 5 बच्चे बोर्ड एग्जाम में गए। तो कौन गए थे इसमें
भी गई थी। आज के बोर्ड एग्जाम में कौन गए थे? आप भी गए थे। आप तीनों इधर आओ मेरे सामने, बच्ची भी आए। आप किताब तो हजरत पढ़े ना पढ़े, 5 साल की जो किताब थी ना इस्लामी तालीमात, तुम्हें भी पूरा करे, तुम्हें भी पूरा करे, तुम्हें भी करे। अच्छा, उसमें इस्लामी तालीमात में कुरान के अलावा और क्या है? क्या है? कुरान के अलावा इस्लामी तालीमात में क्या क्या बातें हैं? दुआएं हैं, और क्या है? और उर्दू है, उर्दू पढ़ने आता है? पढ़ती तुम्हें? किताब उठाओ, कोई किताब उठाओ। फज़ाइल अमाल है यहाँ? तुम्हें कौन सी स्कूल में पढ़ती? बॉस्टन स्कूल में, वहाँ उर्दू है, सब्जेक्ट उर्दू है। तुम्हें कौन सी स्कूल में पढ़ते? वहाँ उर्दू, तुम्हें उर्दू पढ़ने आता है? हाँ? तुम्हें कौन सी? हाँ? उर्दू का भी पढ़े नहीं तुम्हें? कहाँ पढ़े? तुम्हें कौन सी स्कूल में? ताहिर पर, वहाँ उर्दू है? नहीं। तुम्हें उर्दू आता है? हाँ? अच्छा, तुम्हें उर्दू पढ़ को ही ना पहले से तुम ना पूछे तो ये कौन सी किताब है? पढ़ो बेटे, गौर से। नकल करते हैं विनायत दुनिया कर अल्लाह को सवाल को है। तुम्हें पढ़ो, ये पढ़ो। जो हज़रत अब्दुल्लाह बिन अहमद रज़ियल्लाहु अन्हा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल करते हैं कि इस्लाम की बुनियाद 5 सतूनों पर है। सबसे अव्वल ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की गवाही दुनिया यानी इस बात का इकरार करना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बंदे और उसके रसूल। तुम्हारे से पूछने की जरूरत है। आप जाओ, बैठो। मैं ये बताना चाह रहा था कि ये बच्चे जो मकतब में पढ़े 1 घंटे के वास्ते आते थे। कितने घंटे? 1 घंटे के वास्ते आते थे। वो बच्ची को मैं, हालांकि पूरे दिन को उर्दू आता है, उसमें से 2 बच्चे स्कूल में भी सीखते ही, उनको नहीं पूछा, जिन्होंने स्कूल में भी पढ़े नहीं, खाली ये मकतब में पढ़े। 1 घंटे की तालीम, 5 घंटे की तालीम नहीं, 1 घंटे की तालीम मकतब की। उसमें वो बच्ची
وہ حدیث کی کتاب پڑھ رہی ہے جو امام صاحب پڑھتی. امام صاحب نماز کے بعد وہ حدیث کی کتاب پڑھتی. جو کتاب امام صاحب پڑھتی نا وہ کتاب بچی پڑھ کو سنائی تمہارے سامنے. کتنی بڑی بات ہے, کتنی اہم چیز ہے. تھوڑی سی ذرا محنت ہوئی, تھوڑی توجہ دیے, ان کے ماں باپ فکر کرے تو آج بچی کی زبان سے حدیث اللہ کے نبی کا کلام جاری ہو گیا اور بچہ بھی پڑھا. تو یہ ہے مکتب, اس کو بولتے ہیں مکتب. خالی یہاں بیٹھا کو خالی کلمے پڑھا کو دعائیں پڑھا بھیجی سنی, لیکن بچے پر اس کی تیاری کرا. اور قرآن ہی اصل ہے. قرآن کے بغیر کسی کی کامیابی نہ دنیا میں نہ ہے. وہ زمانے میں معزز تھے حامل قرآن ہو کر. ایک شاعر بولتے ہیں وہ زمانے میں معزز تھے حامل قرآن ہو کر. قرآن کو اٹھائے ہوئے تھے, قرآن ان کی زندگی میں تھا. اس کی وجہ سے اللہ نے ان کو عزت دی, مقام دیا, مرتبہ دیا. ساری دنیا کے امام بنے ہوئے تھے. پھر دوسرا جملہ شاعر کا, ہم ذلیل و خوار ہوئے, ہم ذلیل و خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر قرآن کو چھوڑ. آج ہمیں ذلیل ہوئے ہیں, ہماری ذلت, رسوائی, بدنامی, بے عزتی قرآن کو چھوڑنے کی وجہ ہے. قرآن ایک ایسی چیز ہے, قرآن بغیر سمجھے کے پڑھا تو بھی اللہ تعالیٰ اسے نوازتا. قرآن کی برکت ملتی ہے اسے. بغیر سمجھے کے پڑھا تو بھی روزانہ, بلکہ اور آگے کی بات سنا رہا ہوں تم نا. ایک بڑے میاں کا انتقال ہوا, ہندوستان کی بات سنا رہا ہوں کچھ سال پہلے, جس کی عمر ان کی عمر اس وقت 80 سال کی تھی. انتقال ہو گیا, تدفین ہو گئی. ان کے ایک رشتہ دار جناب قبر میں اترے تھے, ان کے جنازے میں قبر میں اترے تھے. قبر میں اترے کے بعد دفن کر کو اوپر باہر آئے. باہر آئے کے بعد گھر کو جا کو ان کے جیب سے ان کا جس کمپنی میں کام کرتے تھے وہ کمپنی کا آئی ڈی کارڈ گم ہو گیا. ڈھونڈے, پہلے گھر میں ڈھونڈے, دوستوں کو پوچھے کہاں ہو سکتا کہ وہاں جا کو تلاش کر آئی ڈی کارڈ ملے. 2-4 دن گزرے کے بعد ان کو گمان ہوا شاید میں قبر میں اتریا تھا نا, مجھے پکڑ کو اٹھائے نا, اس میں سے گر گا ہو. گمان ہوا. اب کیا کرنا, کیا کرنا؟ کو علماء کے سامنے مسئلہ رکھے, میرا آئی ڈی کارڈ گم ہو گیا, میری روزی کا مسئلہ. اگر وہ آئی ڈی کارڈ نہیں ہے تو مجھے میری روزی نہیں ملتی, مجھے کمپنی میں نہیں جماتے. چاہتے بھی کوشش کر کو مجھے آئی ڈی کارڈ دلا دو. میں خبر کھود کو ہونا تو وہ آئی ڈی کارڈ اٹھا لیتے ہی. مجھے گمان ہے کہ وہاں گر کو ہے. آخر میں روزی کا مسئلہ بتانے میں علماء ان کو اجازت دیے. ایک بڑا مجمع ان کے ساتھ جا کو نوجوان کے ساتھ گیا, قبر کھو گیا. اصل میں اللہ کی طرف سے یہ سب نظام ہوتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کبھی کبھی دکھانا چاہتے ہیں کچھ چیزیں, اللہ تعالیٰ انسانوں کو بتانا چاہتے ہیں, ایسے واقعات کرواتے ہیں. تو انہیں قبر کھولے تو دیکھا تو پاون کے پاس ایک آئی ڈی کارڈ پڑ گیا ہے. لیکن جیسا ہی انہوں اندر اترے قبر کے اندر اتر کو باہر آنے سے پہلے بولے ذرا تمہیں سب چھپکو, ذرا سو. کیا کرتے ہو؟ پوری خبر میں خوشبو ہے, لاش کو کیا بھی ہو کو نہیں ہے. 8 دن گزر گئی, نہ سڑ کو ہے, نہ گل کو ہے, نہ کفن خراب ہو کو ہے. کیا بھی کوئی بھی کسی کہانی نہیں سنا رہا تم نے, حقیقت کا واقعہ ہے. مہاراشٹر میں بہت سو تو جوڑتے وہاں لوگ آتے سب سنگے تو خبر کے اندر جھاڑ کو خوشبو آ گئی. اب ان کے ساتھ یہ معاملہ حالانکہ کیا بھی اسے بڑے بزرگ آدمی نہیں تھے, بڑی عمر تھی, نماز پڑھتے تھے,
لیکن کیا کی خصوصی عمل ان کا تھا. وہاں سے سب علماء مل کو ان کے گھر کو گئے. جا کر ان کے گھر میں ان کی بیوی کا بھی انتقال ہو گیا تھا. بیٹی تھی, بیٹی سے پوچھے تمہارے ابا کا کیا تھا خصوصی عمل ہے تو بولو. بیٹی بولی ابا 5 وقت کی نماز پڑھتے تھے, نماز نہیں چھوڑتے تھے, نماز کا اہتمام تھا اور ذکر کرتے تھے. یہ ابا کا خاص اتنا ہی تھا. کیا تھے اور خصوصی عمل؟ ایسا کیا بھی نہیں تھا. بعد میں لوگ قصہ سنیں, ہمیں قبرستان سے آ رہی 8 دن ہوا تمہارے ابا کا انتقال ہو کر, نہ سڑ کو ہے نہ گل کو ہے, کفن بھی تازہ ہے, لاش بھی تازی ہے, خوشبو آ رہی ہے. تو جب یہ بولے تو بیٹی کا بھی دماغ کھلیا. بیٹی بولی ہاں یہ عمل ابا کا برسوں سے ہے. وہ کیا ہے؟ ہمارے ابا کی زبان پلٹتی ہے. بہت کوشش کرے قرآن سیکھنے کی. امام صاحب کے پاس گئے, قرآن سیکھنے کی کوشش کرے, زبان پلٹتی نہیں تھی. بڑی عمر ہوگی, احساس ہوا قرآن پڑھنا چاہیے, سیکھنا چاہیے. تو لیکن قرآن زبان پلٹتی نہیں تھی, قرآن سیکھنے نہیں تھی. اس کے باوجود روزانہ گھر میں وضو بناتے, ناشتے کے بعد قرآن کھولتے, بڑے ادب کے ساتھ عطر لگاتے, خوشبو لگاتے, بڑے ادب کے ساتھ انکھا کو چومتے, قرآن کھول کو انگلی رکھو ایسا پھیرتے رہتے. منظر بار کو ہمارے ابا کو پڑھنا نہیں آتا بولو. میں بھی پوچھتی ابا تمہیں پڑھنا نہیں آتا, تمہیں کیا پڑھنے سو؟ تو بابا بیٹی کو بولتے مجھے پڑھنا تو نہیں آتا, لیکن میں کیا بولوں گا تو یہ میرے رب کا کلام ہے جو حق ہے, سچا ہے, حق ہے, سچا ہے, میرے رب کا کلام ہے. ہر لائن کو ایسا پھیر لگو جاتا. دکھنے والا کو کیا دکھتا کہ تو قرآن پڑھ رہی کو دکھتا. ایک دن 2 دن کا نہیں, سال سے ان کا فہم. تو وہاں جو علماء تھے کہنے لگے اس قرآن کے تعلق کی وجہ سے اللہ تعالیٰ پر قبر میں ان کی لاش کی حفاظت کرتا. جس کا تعلق قرآن سے ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اسے زندگی میں بھی سکون برکت دیتے ہیں اور مرنے کے بعد بھی اس کی لاش کی حفاظت کرتے ہیں. اور کل قیامت کے دن اسی قرآن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کا فیصلہ جنت کرتا. یہ قرآن کی ایسی دولت ہے. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر, یعنی حامل قرآن ہو کر, اور اس زمانے میں ہم ذلیل و خوار ہو رہے ہیں تاریخ. تو اس لیے جتنے حضرات یہاں بیٹھے ہیں, مرد عورتیں, سب نیت کریں کہ انشاءاللہ ہم بھی قرآن سیکھیں گے انشاءاللہ. ہم بھی قرآن سیکھیں گے اور قرآن پڑھیں گے. اس لیے کہ اللہ کا کلام, اللہ شکایت کر رہی, اللہ کی شکایت ہے, حدیث قدسی ہے. اللہ شکایت کر رہی ہے, اے میرے بندے, جب تیرے دوست کا خط تیرے پاس آ جاتا ہے, چلتے چلتے تیرے دوست کے خط کو پڑھنے لگتا ہے, چلتے چلتے کھڑ جاتا ہے, پڑھنے لگتا ہے. اب تو خط کا زمانہ نہیں, واٹس ایپ کا زمانہ ہے. کسی کا واٹس ایپ آگا تو کیا کہتا ہے, انہیں مسجد دے کرانی, بیت الخلا میں دے کرانی, ٹوائلٹ میں بیت الخلا میں بھی واٹس ایپ دیکھ لے ہوئے. تو اللہ شکایت کرے, اے میرے بندے, جب تیرے دوست کا خط آتا ہے, پیغام آتا ہے, تو چلتے چلتے رک کر, کھڑے ہو کر پڑھتا ہے. تیرے دوست کی اتنی اہمیت ہے تیرے پاس, میری اہمیت نہیں ہے. میرا کلام پڑھنے تیرے پاس ٹائم نہیں ہے. اللہ شکایت. تو یہ اللہ کا کلام ہر مسلمان کو سیکھنا ضروری ہے. اور ایک بڑے بزرگ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, سال میں 2 مرتبہ قرآن کو پورا کرنا یہ قرآن کا حق ہے. سال میں 2 مرتبہ قرآن ختم کرنا قرآن کا حق ہے. اور حق نہیں ادا کرے, اور یہ حق ادا کرے تو کیا ہوگا؟ حدیث میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں کل قیامت کے دن قرآن اللہ سے سفارش کرے گا. جو قرآن کا حق ادا کریں گے ان کے
بارے میں سفارش کرے گا، ریکمینڈ کرے گا، اے اللہ اس نے دنیا میں میرا حق ادا کیا، تو اس کا فیصلہ جنت کا کر دے، تو قرآن کے ریکمنڈیشن کو اس کا فیصلہ جنت کا ہوگا۔ اگر خدا نہ خواستہ قرآن کا حق ادا نہیں کیا تو قرآن جھگڑا کرے گا، قرآن اللہ سے جھگڑا کرے گا، اے اللہ اس نے دنیا میں میرا حق ادا نہیں کیا تو اس کا فیصلہ جنت کا نہیں کرنا، اس کا فیصلہ جہنم کا کرنا۔ تو ہمارے آقا فرماتے ہیں قرآن کے اس سفارش پر، اس جھگڑے پر اللہ کی طرف سے فیصلہ ہوگا، اس کا جہنم کا۔ تو ایسی بڑی دولت ہے، آج ساری دنیا پریشان ہے جو تو قرآن چھوڑنے کی وجہ سے، قرآن چھوڑنے کی وجہ سے پریشان۔ تو یہ جو قرآن کا مکتب ہے، اس سے یہی پیغام سب کو دینا ہے۔ یہ بچوں کا پروگرام پیغام ہے، چھوٹے چھوٹے ننھے معصوم بچے جن کی عمر نہیں، جن کو عقل نہیں، سمجھ کم ہے، جب ان پر ذری محنت ہوئی ان کی زبان سے کتنے پیارے پیارے الفاظ نکلے، وہ بچہ کتنی اچھی نعت پڑھے، کتنی اچھی نظم پڑھے، قرآن کے ساتھ پڑھے۔ اب جب یہ بچوں کا حال ہے تو بچے کے باپ کا کیا حال ہونا، اتنی شرمندگی کی بات ہوگی کہ قیامت کے دن بچے کے دادا کا کیا حال ہونا، بچے کی نانا کا کیا حال ہونا، بچے کی نانی کا کیا حال ہونا، بچے کی ماں کا کیا حال۔ اور جن کو قرآن آتا ہے روزانہ پڑھے، رمضان کا مہینہ ہے، قرآن کا مہینہ ہے، اب ایک ہفتے کے اندر رمضان ہے، اسی مبارک مہینے میں اللہ نے قرآن کو اتارا ہے، بلکہ قرآن نہیں، تورات، انجیل، زبور، یہ سب جو آسمانی کتابیں، جیسے قرآن مجید اللہ کی کتاب ہے، ایسی آسمانی کتابوں کو اللہ نے رمضان میں اتارا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام رمضان میں آ کر ہمارے نبی کا قرآن سنتے تھے۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت جبرائیل سناتے تھے رمضان کے، اسی وجہ سے اتنا اہتمام رمضان میں قرآن کے پڑھنے کا۔ اللہ اکبر۔ ہمارے بزرگوں میں حضرت امام اعظم ابو حنیفہ جو ہے پورے رمضان کے 30 دن میں 60 پر 3 قرآن ختم کرتے تھے۔ کتنے بھائی؟ 60 پر 3 قرآن، 60 پر 3 پارے نہیں، 60 پر 3 قرآن ختم کرتے۔ اب بولیں گے تمہیں، انہوں تو بزرگ تھے، اللہ والے تھے، عالم تھے، امام تھے، ان کے پاس ٹائم تھا، انہوں کرے، ہمارے پاس کہاں ہے ٹائم؟ میں ایک بزرگ کا قصہ سنا رہا ہوں جو اس ملک کی حفاظت کے لیے اپنی پوری زندگی لگائے۔ آج جو ہمیں بیٹھ کو ہی نا مسجد میں دین کی بات سن رہی نا، بازار میں، روڈ پر، ریلوے اسٹیشن میں آزاد ملتے کو نماز پڑھ رہی نا، یہ جو دین پر چلنے کی جو آزادی ملی، اس کے پیچھے بہت بڑی قربانی ہے ہمارے بزرگوں کی۔ ہمارے بزرگوں میں ایک بزرگ گزرے ہیں، ان کو حضرت مولانا محمود الحسن دیوبندی بولتے، ان کا ٹائٹل تھا شیخ الہند، ان کا نام تھا محمود الحسن دیوبندی، ان کا ٹائٹل تھا شیخ الہند۔ جیسا گاندھی جی اس کا ٹائٹل ہے مہاتما گاندھی بول کر، ویسا حضرت کا ٹائٹل تھا شیخ الہند۔ یہ نام یاد رکھنا تمہیں، ہر ہندوستانی مسلمان یاد رکھنا۔ ان کی اتنی بڑی قربانی، جس وقت حضرت دارالعلوم دیوبند کے پہلے اسٹوڈنٹ ہیں، پہلے طالب علم، وہاں سے پڑھے سو، تو حضرت کے زمانے میں انگریز پورا مکمل ہندوستان میں قبضہ کر دیا تھا۔ اسلام اور مسلمانوں کو خطرہ تھا، اسلام بھی خطرے میں تھا، مسلمان بھی خطرے میں، کیونکہ کہاں دیکھے مولوی صاحب کو نظر آتے داڑھی ٹوپی والے، ان کو پکڑ کو پھانسی دیتا تھا انگریز۔ 80,000 مولانا کو پھانسی دیتا، اور یہ تاریخ لکھنے والا ایک انگریز لکھ رہا ہے، انگریز، مسلمان کی تاریخ نہیں، انگریز کی تاریخ ہے، انہیں خود لکھ رہا ہے، میں دلی کی جامع مسجد سے ایک رستہ جاتا تھا لاہور کو، اب یہ لاہور انڈیا میں نہیں ہے، لاہور پاکستان میں، تو انہیں لکھتا، انگریز لکھتا ہے
میں وہ دلی کی جامع مسجد سے جو سڑک لاہور کو جاتی تھی، اس سڑک کے کناروں میں جو درخت تھے، جھاڑ تھے، ہر جھاڑ پر ایک لاش کو لٹکا ہوا میں نے دیکھا۔ ایسا بڑے بڑے علماء کو گرفتار کرتا، پھانسی دیا۔ وہ زمانے میں حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ اس ملک کی حفاظت کے لیے دوسرے ملکوں میں جو مسلم ملک تھے، جیسے ٹرکی تھا، افغانستان تھا، وہاں حضرت اپنے شاگردوں کو بھیجے، جاؤ جا کے بولو ہندوستان میں اسلام خطرے میں ہے، جا کے ان کو سمجھاؤ۔ حضرت بھی گئے، سعودیہ کو گئے، مکہ مکرمہ کو گئے، حضرت مکہ کو گئے، حضرت کی شاگردوں کو بھیجے، ٹرکی جاؤ، افغانستان جاؤ اور بتاؤ اسلام خطرے میں ہے، ہندوستان میں مسلمان خطرے میں۔ انگریزوں کو معلوم ہوگا یہ آدمی جو ہے ہمارے خلاف میں کھڑا ہو گیا ہے، تو انگریزان جو ہے فالو کرتے کرتے ہندوستان سے باہر تو حضرت نکل گئے، مکہ مکرمہ کو چلے گئے، حج بھی ہو گیا۔ وہاں حضرت مشورہ کر لے، مکے کی گورنمنٹ سے بات کر رہی، مدینے کی گورنمنٹ سے بات کر رہی، ایسا حال ہے ہندوستان میں۔ ایسا کہ انگریز کو معلوم ہوا تو وہاں ایک انگریز کا ایجنٹ جو ہے مکے کا گورنر تھا، انہیں کیا کیا، انہیں انگریز بولے کہ وہاں گرفتار کرو ان کو، حضرت کو شیخ الہند کو وہیں گرفتار کرے۔ حضرت کے ساتھ 5 آدمی اور گرفتار ہوئے، پورے کو پکڑنے کیا کو مالٹا ایک جگہ ہے ایجپٹ، ایک ملک ہے ایجپٹ، مصر، وہاں ایک جزیرہ ہے، وہاں اس مالٹا میں جیل میں حضرت کو قید کر ڈالے۔ 70 سال کی عمر میں حضرت جیل کو گئی، سو اس ملک کی ہندوستان میں مسلمانوں کی حفاظت کی، 70 سال کی، 4 سال تھے جیل میں۔ اس جیل میں بیٹھ کو قرآن مجید لکھی حضرت مالٹا کی جیل میں، اور حضرت کا رمضان، میں اصل میں وہ بات سنا رہا تھا، سنانے کے لیے یہ پورا قصہ سنا رہا ہوں سمجھیں کہ حضرت جو ہے رمضان میں قرآن کی تلاوت اور تراویح میں قرآن، رات کو پوری رات قرآن سنتے تھے اور حضرت قرآن کی تلاوت کرتے تھے۔ تو حضرت کے حالات میں لکھا ہے کہ تراویح میں حضرت قرآن پڑھنے کے سننے کے بعد پوری رات سحری تک نفل میں بھی سنتے تھے۔ ایک حافظ صاحب حضرت کو قرآن سنا، حضرت کے گھر والوں کو محسوس ہوا کہ حضرت کا ذوق، کمزوری، تھکن کیسا کبھی روک نہیں ہے، نفل نماز میں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، آرام کرے تو اچھا ہے، دن بھر کے کام، ہندوستان کے حالات، انگریزوں کا حال، انگریزوں کی طرف سے دشمنی، اسلام کے بارے میں روزانہ مشورے، دن بھر مشغول، رات کو یہ حال، رمضان۔ تو ایک دن جو ہے جو حافظ صاحب قرآن سناتے تھے، ان کو بلا کو ان کے گھر کے مستورات بولے دیتے، کیسا بھی کر دو، حضرت کو آرام دلو، پوری رات جاگری حضرت قرآن کی تلاوت، آرام دلانا۔ کیسا آرام دلانا؟ تو ان کو حافظ صاحب بولے آج تراویح کے وقت میں بولو مجھے تھکان ہو رہی ہے حضرت، ذرا مجھے موقع دیا، آج رات کو آرام کر لیتا ہوں، انشاءاللہ کل سنوں، ایسا بول کو تمہیں ٹائم لے لے وہاں سے۔ حضرت کو سنائے، تراویح ختم ہوتے ہی بولے حضرت مجھے ذرا تھکان محسوس ہو رہی ہے، ذرا میں بھی آرام کرنا چاہتا ہوں، میں آج آرام کر لیتا ہوں، آپ بھی آرام کر لیو، کل انشاءاللہ سنا۔ اتنا سنتے ہی حضرت بولے کرتے آرام کو، اگر آپ کو آرام کرنا ہے، تھکے ہوئے ہیں، میرا بستر ہے، آپ میرے بستر میں آرام کرو۔ اس کو حضرت زبردستی وہاں آرام کرنے سلادہ کو لائٹ آف کر دا۔ انہوں کیا سمجھ گئے حضرت بھی سو گئے، نہیں آپ حضرت کو، انہوں بھی سو گئے، لائٹ آف ہو گئے۔ تھوڑی دیر گزری، حضرت پاؤں دبانی، اس کے ان کے شاگرد کے حافظ صاحب کے پاؤں دبانی، ان کی آنکھیں کھل گئی، کون پاؤں دیکھے تو حضرت، ارے حضرت تمہیں بھی کوئی کام کر لی؟ تو حضرت بولے کرتے ہیں آپ نے کہا تھا کہ میں تھکا ہوا ہوں، آرام چاہتے ہیں، اس لیے میں پیر دبا رہا ہوں تاکہ تمہیں آرام ملے، تھکے ہوئے آدمی کو پیر دبانا خدمت ہے۔ آپ
वैसा नहीं, ऐसा रात जागना रात तो बेहतर है, मैं कुरान सुना देता नमाज में तुम्हें खड़ को सुनो, ये ऐसा नहीं होता, ये बेइज्जती होती है। तो उनको फिर खड़े होकर दोनों पूरी रात शहरी चले में लड़ाइयाँ लड़ने को और रात को रमजान ऐसा गुजारा। हमारे बुजुर्गों का हाल है, क्योंकि रमजान कुरान का महीना है, तो हमारा भी रमजान ऐसा गुजरना चाहिए, कुछ वक्त रोजाना निकालना चाहिए। मैं इमाम साहब से दरखास्त करूंगा, जितने बड़े हजरत यहाँ बैठे हैं, कि अगर इमाम साहब हमारी दरखास्त को कबूल करके आधा घंटा पढ़ने के लिए तैयार है क्या? मुफ्ती साहब आप पढ़ाएंगे? मुफ्ती साहब भी तैयार। बहुत बड़ी बात है, इनके 24 घंटे इनकी इमामत काम ही बहुत ज्यादा है, आपके लिए टाइम निकालना मामूली बात। लेकिन हो ना, मरने से पहले पहले कुरान सीख लेना। अल्लाह को क्या जवाब देंगे भाई? अल्लाह के सामने क्या कैसे खड़े हो? तो इसलिए कुरान का एक मकतब है कि कुरान का आज प्रोग्राम था, इसी निस्बत से मैं आपके सामने बात की। इसलिए आज नियत करो, इरादा करो, इंशाअल्लाह मरने से पहले पहले हम कुरान को सीखेंगे और कुरान को पढ़ेंगे। लायर साहब थे, वो भी किस्सा सुना था, 70 पर 2 साल लायर साहब जमात में गए, 3 दिन जमात में गए, तो अब कुरान का हल्का लगे तो उठा में पानी आ गया। लायर साहब रो रही, कई को लायर साहब रो रही, बोले हमारे अब्बा मुझे ग्रेजुएट बने, लायर बने, कुरान सिखाई नहीं, न उन्होंने पढ़कर थे ना नहीं पढ़ा, भेजे भी नहीं, मंतब को भेजे नहीं। बड़े शर्म आ रही मुझे, 70 पर 2 साल मुझे कुरान पढ़ना नहीं था। तो खैर अमीर साहब उनको समझे कि अभी डरो न को, जाके इमाम साहब से बात करो, रोजाना टाइम मिले तुम्हें, जैसा मैं बोले ना तुम्हारे बारे में इमाम साहब ऐसा टाइम मिले तुम्हें, इमाम साहब को नसीब गए। लायर साहब 3 दिन के बाद जाकर इमाम साहब को बात करे, हजरत इशा की बात एक आधा घंटा देते कुरान से। हजरत तैयार हो गए, माशाल्लाह 2 साल में पूरा कुरान खत्म कर दिया। कौन कितनी उम्र अब? 70 पर 2 में शुरू करे, 2 साल में कुरान खत्म हुआ। 70 पर 4 साल हो। अब लायर साहब को पढ़े लिखे आदमी ज़हीन था, हाफिज अच्छा था, तो लायर साहब बोले इमाम साहब को, हजरत तुम्हें और टाइम दे, तुम्हें रोजाना जरा कुरान हिफ्ज कर को सुना, तुम हाफिज भी बन, तुम नियत है मेरी, क्योंकि मुझे रोजी का मसला नहीं, मेरे बच्चे बड़े हो गए, उन्होंने कमा नहीं, मुझे क्या भी मसला नहीं, मैं रोज 3 बार याद करूंगा, शाम को रात को सुना। इमाम साहब रोज काम के वास्ते ही इमाम साहब तैयार हो गए। अब इन रोज एक आयत 2 आयतें, छोटी छोटी सूरत याद करके सुनाते थे। माशाल्लाह 3 साल के अंदर हाफिज कुरान पे हो गए। अब उम्र क्या थी उनकी? 70 पर 7 साल की उम्र में हाफिज कुरान बने। तो मालूम नहीं, ताल्लुक की बात, मोहब्बत की बात। इसलिए अल्लाह के कलाम को सीखने में पीछे नहीं हटना, सीखेंगे इंशाअल्लाह, पर भी सीखना और भी सीखना। एक बात। दूसरी बात मुझे जो आप अर्ज करना है कि माशाअल्लाह इस वक्त हमारे मुल्क में जो हालात बनाए जा रहे हैं, उसके सिलसिले में हमारे बुजुर्गों की तरफ से कोशिश हो। कोशिश ये है कि ये मुल्क हमारा है। हिंदुस्तान किसका है भाई? हमारा है। इस मुल्क के हकदार हैं, किराएदार नहीं है। ये हमारा मुल्क, हमारे बुजुर्गों ने हुकूमत की है। हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की हुकूमत थी यहाँ कर्नाटक में, और ये उस वक्त कर्नाटक की रियासत मैसूर महाराष्ट्र से लेकर कोयम्बटूर तक उस जमाने में हजरत टीपू जब हुकूमत करे, पूरे रियासत मैसूर इतना बड़ा था, उसमें कर्नाटक, आंध्रा, केरला, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, ये 5 स्टेट आते थे। अब 5 स्टेट अलग। तो अंग्रेज हजरत को शहीद कर रहे। इस तरह होते होते
पूरा हिंदुस्तान अंग्रेजों के कब्जे में। फिर हमारे बुजुर्ग जैसा हजरत शेखुल हिंद का मैं अभी किस्सा सुनाया, ऐसे बुजुर्ग खड़े हो गए, अंग्रेज के खिलाफ में कोशिश करे, और फिर गैर मुस्लिम भाइयों का भी साथ लिए, उनको भी साथ ले, चूंकि मुसलमान तादाद में कम है, गैर मुस्लिम ज्यादा है, हमें 15% दी, 20% दी, 80% दी, तो उनको हमारे बड़ों की अक्लमंदी थी, उनको साथ लेकर हमारे बड़े इस मुल्क को आजाद कर। फिर आजाद होने के बाद जब गवर्नमेंट बनी तो उस वक्त जमहूरी निजाम बना, डेमोक्रेसी बोलते हैं, जमहूरी कानून बना। और जमहूरी कानून बनाने में भी तकरीबन हमारे 30 पर 9 मुसलमान उस जमात में थे। जो कॉन्स्टिट्यूशन की जमात बनी थी डॉक्टर अम्बेडकर के साथ, उस जमात में 30 पर 9 मुसलमान, उसमें हजरत मौलाना अबुल कलाम आजाद, मुजाहिद मिल्लत हजरत मौलाना हिब्बुर रहमान शोहारी, हजरत मौलाना हजरत मोहानी, ये सब उलमा थे। उन सब की कोशिश क्या करता है, इस मुल्क में हर आदमी को अपने दीन पर चलने की आज़ादी होना, अपने दीन पर चलना होना, चाहे मैं क्रिश्चियन बन दे, हिंदू बन दे, बुद्धिस्ट बन दे, मुसलमान बन दे, जिस मजहब का बन दे उससे आज़ादी हो। एक मजहब का मुल्क नहीं है, एक मजहब का मुल्क नहीं, मुख्तलिफ मज़ाहिब वाले यहाँ इस मुल्क में ये आज़ादी दिलाए हमारे बड़े। इसी वास्ते इंडिपेंडेंस डे बनाती 1950 में, 1947 में मुल्क आज़ाद हुआ। 3 साल ये जमात मेहनत कर को जमहूरी निज़ाम को कायम किया, जिसकी वजह से इंडिपेंडेंस डे 26 जनवरी को हम मनाते हैं। उसके बाद से अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क के अंदर सबको आज़ादी मिली। हमारे हजारों मदरसे बने, लाखों मस्जिदा बने, माशाअल्लाह। अब भी हर एयरपोर्ट में, तमाम एयरपोर्टों में, अभी एक एयरपोर्ट से आया, मैं सीधा एयरपोर्ट से आया मुंबई से, वहाँ 2 जगह मुसल्ला है, अंदर प्रेयर रूम है। हमारे बेंगलुरु के एयरपोर्ट में 3 जगह है, टर्मिनल 1 में 2 जगह है, टर्मिनल 2 में 1 जगह है, दिल्ली में, केरला में, कहाँ गए। ये उन बुजुर्गों की मेहनत का नतीजा, दीन पर चलने की उनको आजादी मिली। अब कुछ सालों से अंग्रेज ही के एजेंट हमारे इस मुल्क में जो हुकूमत में आए हैं, उनकी कोशिश है कि इस मुल्क से इस्लाम को भी खत्म किया जाए, दस्तूर को भी बदल दिया जाए, कॉन्स्टिट्यूशन को भी चेंज किया जाए, और तीसरी बात ये मुसलमानों की शहरियत को, मुसलमानों की सिटीजनशिप को छीन ले, जैसा बर्मा में हुआ रोहिंग्या के मुसलमानों के साथ। ये कोशिश हो रही है। उसके वास्ते NRC CAA का भी मसला लेकर को सर पर रखो। अब ऐसे वक्त में, ऐसे हालात में हमारे बड़े खामोशी के साथ, बड़ी समझदारी से एक बहुत अच्छा काम पूरे हिंदुस्तान में, दारुल लोगन के मोहतमिम साहब बेंगलुरु में आए थे, एक मदरसे के प्रोग्राम में हजरत वहाँ बोले, कर्नाटक के मुसलमानों को खुशखबरी सुनाए, कर्नाटक के मुसलमान तुम बहुत खुश नसीब हो, खुशखबरी है तुम्हारे लिए, तुमने कर्नाटक का इलेक्शन जीता। और इस वक्त आने वाला जो लोकसभा का इलेक्शन है, उसमें भी कोशिश करके हमारे नामों को इंदराज करो। 100% हर मुसलमान का नाम एंट्री होना, ताकत बनाना। ये समझदारी के लिए सियासत नहीं है, ये पॉलिटिक्स नहीं, ये पार्टी की बात नहीं, ये हमारा हक है, ये हमारा हक है। वोट की 3 हैसियतें हैं, आपको बता रहा हूं, वोट की 3 हैसियतें। वोट हमारा हक है, हमारी ताकत है। वोट की पहली हैसियत हमारी ताकत, और ताकत है तो आदमी जालिम को जुल्म से रोक सकता है, मजलूम की मदद कर सकता है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, उनसुर अखाका जालिमन और मजलूमन। हुजूर की हदीस है, हुजूर फरमा रहे तुम्हारे भाई की मदद करो, चाहे वो जालिम हो या मजलूम हो। अब जालिम की मदद कैसे करना? उलमा फरमाते हैं जालिम की मदद से मुराद ये उसका हाथ रोको, जुल्म से हाथ रोकना कर, तो इसके अंदर गट सुनाना, इसके अंदर मीटर
طاقت رہنا، وہ طاقت جمہوری ملک میں ووٹ کی طاقت۔ کرناٹک کے الیکشن سے پہلے کیا تھا؟ فجر کی اذان ہوتی تھی مائک میں، فجر کی اذان مائک میں ہوتی تھی، مائک میں پابندی تھی۔ لڑکیاں کالج کو جاتے تھے نا کرتے میں، حجاب پر پابندی تھی، حلال پر پابندی تھی، حلال گوشت پر، حلال کھانے پر پابندی تھی۔ لیکن حکومت بدلی، تھوڑی سی مسلمانوں کی طاقت کا مظاہرہ ہوا، حکومت بدلی تو اب اذان مائک میں ہونے کے میں ہو رہی ہے، فجر میں۔ بچوں کا پردے کا مسئلہ حل ہو گیا، حلال کا مسئلہ حل ہو گیا۔ یہ طاقت کو اور بنا کر پورے ملک کے اندر یہ جو مسائل آ رہے ہیں اسلام کے خلاف، مسلمان کے خلاف، ان کی فوٹو پکڑیا، فوٹو پکڑ کو جا کر پولیس اسٹیشن میں دیا تو 8 وہ ٹرک ڈرائیور اریسٹ ہو کر جیل میں ہے۔ جرم کیا؟ کیا بھی جرم اس کا تھا؟ سو نماز۔ تو ایسے حالات اب بنائے جا رہے ہیں، دین پر چلنا ہمارے لیے مشکل ہو رہا ہے، اور ہماری شہریت کو چھیننے کی کوشش ہو رہی ہے۔ تو اس کے لیے ہمارے بزرگوں کی پورے بزرگاں، دیوبند کے بزرگاں، جماعت اسلامی، بریلوی حضرات، اہل حدیث حضرات، سب کے نام کے ساتھ مقدر نام دار کو اپیل ہے۔ جمعیت علماء، جماعت اسلامی، مسلم پرسن اللہ، سب کے حوالے سے یعنی سب چاہیے کہ اس وقت مسلمان جاگ جائیں، بیدار ہو جائیں، اپنی ذمہ داری کا ثبوت دے، گھر گھر جانا، اور جن کی عمر 18 سال ہو گئی ہے ان کا نام اندراج کرنا۔ یہ کام اگر ہوا تو پھر اس طاقت کا انشاءاللہ جب صحیح استعمال ہوگا، پھر آنے والے دنوں میں اللہ تعالیٰ ظالم کو ہٹا کر منصف کو لائے، انصاف پسند لوگوں کو۔ تو ووٹ ہماری طاقت ہے۔ دوسرا فرمایا ووٹ دستوری حق ہے، کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے۔ کیا مطلب؟ جس کے پاس ووٹر آئی ڈی نہیں ہے انہیں انڈین نہیں ہے، انہیں ہندوستانی نہیں ہے، حکومت کی نظر میں شک میں ہے، انہیں ہندوستانی نہیں، انہیں بنگلہ دیشی، انہیں نیپالی، انہیں کوئی کہ دوسرے ملک کا کیوں ووٹر آئی ڈی نہیں ہے؟ جیسا لائسنس نہیں ہے تو پولیس پکڑا تو اس کے اوپر فائن ہے، مجرم ہے۔ ایسا جس کے پاس ووٹر آئی ڈی نہیں ہے قانون کی نظر میں وہ مجرم ہے، وہ ہندوستانی نہیں ہے، چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو۔ دستوری حق ہے ہمارا۔ اور تیسری بات فرمایا ووٹ شرعی حق ہے، شریعت کی روشنی میں بھی، چونکہ ووٹ گواہی ہے، ہم کسی کے حق میں گواہی دے رہے ہیں، ووٹ ڈالتی نا وہ گواہی ہے، تو گواہی کا غلط دینا بھی گناہ ہے، گواہی کا چھپانا بھی گناہ ہے، شریعت کی روشنی میں بھی وہ گنہگار ہے۔ ووٹ نہیں ڈالیا، ووٹ غلط آدمی کو دے ڈالیا، ووٹ پر رشوت لے لیا، پیسے لے کو بگا، یہ سب گناہ کبیرہ ہے۔ تو ووٹ ہماری طاقت ہے، ووٹ دستوری حق ہے، ووٹ شرعی حق ہے۔ اس کی روشنی میں ہر ہندوستانی مسلمان کو، میں جو بمبئی کا سفر کیا نہیں 2 دن سے وہاں تھا، اسی کام سے پورا مہاراشٹر جڑا تھا، پورے بمبئی والے جڑے تھے، سب کے سامنے کوئی پورا مہاراشٹر کے ہر ڈسٹرکٹ والے سب کے سامنے ایک بات کرتا تھا۔ ایک 8 پہلے گوہاٹی میں تھا، گوا میں تھا، گوہاٹی میں تھا، کلکتہ میں تھا، پورے ہندوستان کا سفر کر کے لوگوں کو جگائے، جاگ جاؤ، حالات اچھے نہیں، ایسا سوچلے کو رہے، ہوتا دیکھیں گے اگر تو آتا سر وہ مسئلہ، ڈنڈا سر کو پڑ رہا ہے، پھر ہماری نماز باقی نہیں رہتی، ہماری مسجدیں باقی نہیں رہتی، ہمارے مدرسے باقی نہیں رہتے۔ اس کے لیے اب کو ہم کو جاگ جانا چاہیے، جاگ کر یہ ذمہ داری کا ثبوت دینا ہندوستانی ہونے کی حیثیت سے۔ تو اس کے لیے موجودہ حدیث حضرت مفتی صاحب اشارہ کریں کہ موجودہ حالات کے روشنی میں کچھ بات کریں۔
बस मैं इन्हीं बातों के साथ अपनी बात को ख़त्म कर रहा हूँ, लेकिन एक बात मैं और भी आपके सामने रख रहा हूँ, ये वोटर ID के सिलसिले में इस मजमे में जितने हजरात थी जिनकी उम्र 18 साल से ऊपर है, ज़रा कौन कौन यहाँ पे उठाओ। 18 से 80 साल तक कौन कौन यहाँ पे उठाओ। 18 साल के ऊपर से 80 साल तक, 20 साल, 30 साल, 40 साल, सब। ज़रा हाथ नीचे रखो। एक दूसरा सवाल करूँ, किस किस के पास वोटर ID है उन्होंने हाथ उठाओ। वोटर ID, माशाअल्लाह, बच्चों ने ना वोटर ID सबके पास है। किसके के पास नहीं है उन्होंने हाथ उठाओ। जानते नहीं है सोने हाथ उठाओ। शर्माने की बात नहीं, बनाने का सब कुछ रसूम है। जिनकी उम्र 18 साल हो गई, 18 साल होना शर्त है, जिनकी उम्र 18 साल हो गई